السلام علیکم بھائی آپ کیسے ہیں میں دیکھتے ہیں خیریت سے ہیں تو بھائی ہم سارے جال نکالا ہوا آگے نہر پر چلے گئے تو ہم یہ کیسے جال رکھا ہوا تو یہ بھائی ہماری ویڈیو اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کے دبائیں تو ہر ہماری ویڈیو نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ گئی تو یہ بھائی ہم سارے جال نکالا ہوا اس جگہ پر آئے آگے نہر پر چلا ہوا یہ دیکھیں بھائی میں آگے چلیں گے آگے نہر پر متھے پر اٹھائے کر چلیں گے تو یہ بھائی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشانے کے دبائیں تو ہر ہماری ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ جائے تو یہ دیکھیں بھائی میں آگے نہر پر چلا ہوا تو سارے جھال سے نکلا ہوا بڑا وزن ہے اٹھایا ہوا یہ ہم سے کھڑا اتنا پکڑا ہوا تو یہ آگے دور سے نہر آئے اس سے جال رکھا ہوا ہے